सहारों को अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। जिसके पास जितना मलका जितनी कुव्वत है आज के दौर में काम कर जाए। मैं ये कह रहा हूँ कि कल क़यामत के दिन रब के सामने पेश होकर ये बताना पड़ेगा कि जब अकीदा अहले सुन्नत और अकीदा हक उस पर डाके डाले जा रहे थे, सहाबा किराम रिदवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन की सरी तौर पर गुस्ताखियाँ की जा रही थी, उस वक़्त तुम सोए हुए थे, उस वक़्त तुम फजीलतें बयान करते रहे, सिर्फ फ़ज़ाइल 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 पर लगे रहे। अवाम को बताओ अकीदा अहले सुन्नत क्या है, अकीदा हक का। लिहाजा इरफान शाह को दलील बनाने से पहले 100 मरतबा सोचो कि पहले का इरफान शाह जो सहाबा किराम रिदवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन की नमूस पर हिफाजत किया करता था वो तो हमारे लिए दलील हो सकता है, लेकिन आज का इरफान शाह कल जिसको सुन्नियों ने पाल के एक शेर बनाया था, क्या पता था सुन्नियों को कि वही शेर हमारा शिकार कर जाएगा। उस वक्त कि जब रवाफिज सर उठाएंगे और फितना उरूज पर होगा, उस वक्त क्या होगा जब जिहाद करने की बारी होगी, उस वक्त के रवाफिज का जो फितना सर उठा रहा है उनका सर कुचला जाता। लेकिन आज तो बड़े बड़े उनकी गोद में जाके बैठ गए। ताहिरुल कादरी से क्या गिला करें हम, इरफान शाह साहब कि जिनकी अब बात हो रही है, इरफान शाह साहब कि जो कल नमूस से सहाबा किराम रिदवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन पर मुनाजरे किया करते थे। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनकी ज़ात के ख़िलाफ़ जब किसी ने बक बक की तो इन्होंने मुनाजरा किया यूके में जाके। आज उसी यूके के पैसे हलाल करने के लिए रवाफिज़ की गोद में बैठ गए और उन्हीं की गोद में बैठे कि जिनको कल गुस्ताख कहा करते थे, जिनको कल जो है वो सहाबा का गुस्ताख कह के उन पर लानत किया करते थे और अहले सुन्नत से खारिज किया करते थे। आज उन्हीं की उर्स की तकरीब में बैठकर उन्हीं के गीत गाए जा रहे हैं। और वो बंदा वही बंदा कि जो कल हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनकी गुस्ताखी करके जब उससे मुनाजरे की तारीफ़ पूछी गई तो जब मुनाजरे की तारीफ़ बयान करते उसने हम मसलक का नाम लिया। तो यही वो इरफान शाह साहब थे कि जो आग बगोला हो गए कि हम मसलक की बात करते हो, तुम तो सहाबा को गुस्ताख कहते हो, तुम तो सहाबा के बारे में ये बकते हो। तो उस वक्त आग बगोला हुए। लेकिन आज जब उसने अपने स्टेज पर बुला के और वही उसका वो वालिद कि जिसके बारे में इरफान शाह ने कहा था तुम्हारा वालिद तो गुमराह है, तुम उसको मुहद्दिस कहते हो, वो गुमराह है, आज उसी वालिद को मुहद्दिस कहा जा रहा है। और उसी के बारे में वही बंदा उठ के अपने आप को उस इख्तिलाफ के लिहाज से हज़रत अमीर मुआविया और फिर दूसरी तरफ सहाबा किराम रिदवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन के जो गुस्ताखी करने वाला वो अपने आप को इसी इख्तिलाफ के एतबार से भाई कह रहा है, तो उस वक्त सिर्फ दिल पे हाथ रख लिया जाता है। खानका महबूबाबाद शरीफ कोई मजनूनों की खानका नहीं है, दीवानों की खानका नहीं है, ये मुहद्दिसीन की खानका। मेरे वालिद हजरत पीर सैयद महमूद शाह मुहद्दिस थे, हजरत पीर सैयद महमूद शाह मुहद्दिस थे। के वालिद साहब क्या हैं? मुहद्दिस हैं। अहले सुन्नत की बात करो, हाँ अहले सुन्नत की बात करो। आपका वालिद तो अलग बात करता है, सहाबा को जन्मी कहते हैं। चलो आपका वालिद तो अलग बात करता है, सहाबा को जन्मी कहते हैं। तो आपका वालिद तो अलग बात करता है, सहाबा को जन्मी कहते हैं। हम उसे क्या समझते हैं? मेरे वालिद हजरत पीर सैयद महमूद शाह मुहद्दिस थे। आप और आपके वालिद साहब अपने अकीदों की रोशनी में आप अहले सुन्नत व जमात से खारिज हैं। मेरे वालिद हजरत पीर सैयद महमूद शाह मुहद्दिस थे। आप और आपके वालिद साहब अपने अकीदों की रोशनी में आप अहले सुन्नत व जमात से खारिज हैं। मेरे वालिद हजरत पीर सैयद महमूद शाह मुहद्दिस थे। लोग ये सोचते होंगे इरफान शाह और मोहिउद्दीन शाह कैसे इकट्ठे हो गए। ओ भाई हम जुदा कब थे? तुमने जुदा कर रखा था, आज देखो फातिमा के बच्चे एक हो गए हैं और तुम नहीं हो। और भाई आपस में लड़ जाए तो वो कोई जुदा है? हमारा एक दूसरे पर हक है, हम लड़ें या ना लड़ें। तुम कौन होते हो? और हम वो लोग हैं जो कभी किसी तरह किसी मौके पर सियासत मुआविया जिंदाबाद का नारा नहीं लगाने वाले। मुआविया की सियासत कोई ये कहे कि सियासत मुआविया जिंदाबाद का नारा लगेगा तो हमारी रगों में अली का खून है। अली आप थोड़ा हिले है ना, मैं आप अपनी जगह पे बैठे ना, आराम से गुफ्तगू कर रहा हूँ ना मैं। आपके साहबजादा साहब को तारीफ नहीं आती कि मुनाजरा कहते किसे? समझ आई? ओ यार आपके थे होंगे क्या, आप हमारे साथ बातें करते हो? खामोशी से बैठो आप। हमारे पीर हैं, हमारे फलान है। आपके पीर है वो सहाबा को जन्मी कह रहे हैं, तो हमारे नजदीक तो वो जन्मी है जो सहाबा को जन्मी कहे। आपका होगा पीर, आप तो अपने सर पे बिठाए। तो हमारे नजदीक तो वो जन्मी है जो सहाबा को जन्मी कहे। आपका होगा पीर, आप तो अपने सर पे बिठाए। तो हमारे नजदीक तो वो जन्मी है जो सहाबा को जन्मी कहे। आपका होगा पीर, आप तो अपने सर पे बिठाए। जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा को जन्मी समझेगा, हम तो उसे मुसलमान ही नहीं समझते। हम कैसे मुसलमान समझे उसे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि जो मेरे सहाबा किराम के बारे में गलत बात करे तो काफिर है, उसको तो हद लगनी चाहिए। और आपके सामने वो कह रहे होगा हम उनको जन्मी मानते, तो फिर किस तरीके से ये बात कर सकते हैं? खुदा के लिए बोलो,
اگر آپ میں ہمت ہے، توفیق ہے آپ کو، اور آپ کو کچھ آتا ہے تو مناظرے کی عبارت بولو. مناظرہ کی تعریف علم مناظرہ کی روشنی میں کیا ہے؟ بولو بس. میں نے عرض کر دی نا کہ دو مسلکوں میں فروعی اختلاف. ہم مسلکوں کا کیا مطلب ہے؟ ہم مسلکوں کا کوئی کہاں یہ تعریف لکھی ہے ہم مسلکوں میں؟ یہ کس نے لکھا ہے؟ میں عرض کرتا ہوں کہ قبلہ والد صاحب کی، والد صاحب آپ کے والد صاحب کیا ہیں؟ محدث ہیں. محدث ہیں. اہل سنت کی بات کرو. اہل سنت ہاں اہل سنت کی بات کرو. آپ کا والد تو الگ بات کرتا ہے، صحابہ کو جہنمی کہتے ہیں، ہم اسے کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی موجودگی میں ایک مراسی کے بیٹے نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں چیلنج کرتا ہوں تمام اہل سنت کو، ملا کیا ہے، مولوی کیا ہے. وہ کیسٹ ہمارے پاس پہنچی، اس کتے کو ہمارے سامنے کیجیے. کون ہے وہ کنجر جس نے یہ دعویٰ کیا ہے؟ لائیے ہمارے سامنے. جب آپ کی یہ اوقات ہے کہ آپ کو علم مناظرہ کی تعریف بھی نہیں آتی، آپ اس قابل ہی نہیں ہے کہ ہم حضرت شاہ صاحب اس درگاہ عالیہ کے سجادہ نشین ایک ممتاز علمی شخصیت ہیں، روحانی شخصیت ہیں، اور ذاتی طور پر میں ان کی علمی اور روحانی وجاہت کا معترف ہوں. علمی اور روحانی وجاہت کا معترف ہوں. علمی اور روحانی وجاہت کا معترف ہوں. دعا ہے اللہ تعالیٰ اس سلسلہ فیض کو تا قیام قیامت اور بعد قیامت بھی جاری و ساری رکھے. اور آپ معتقدات اہل سنت کی روشنی میں بات کریں، کیونکہ اگر آپ اپنے صرف والد صاحب کے اقوال کے پابند ہیں تو ہم آپ سے بات نہیں کریں گے، اس لیے کہ ہم تو بات کر رہے ہیں. یہی ہمارا دعویٰ تھا، آپ کے پاس پہنچا ہے، پڑھ لیں کہ ہم نے کہا آپ اور آپ کے والد صاحب اپنے عقیدوں کی روشنی میں آپ اہل سنت و جماعت سے خارج ہیں. یہ کس طرح کا عرفان شاہ ہے؟ کل جس کو سنیوں نے پال کے ایک شعر بنایا تھا، کیا پتا تھا سنیوں کو کہ وہی شعر ہمارا شکار کر جائے گا؟ اس وقت کہ جب روافض سر اٹھائیں گے اور فتنہ عروج پر ہوگا، اس وقت کیا ہوگا؟ جب جہاد کرنے کی باری ہوگی، اس وقت عرفان شاہ صاحب علم کے آسمان سے جاہلیت کی زمین پہ آ کے گر پڑیں گے. کس نے سوچا تھا؟ پہلا دور تھا کہ اعلیٰ حضرت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ نے حق اور باطل کے درمیان فرق کیا. اسی وجہ سے آگے ان کی فکر پر چلنے والوں کو بریلوی کہا جاتا ہے. اس وقت بھی کچھ نام نہاد مسلمان، کچھ نام نہاد سنی تھے جو اپنے آپ کو سنی کہہ کے عوام الناس کو بے وقوف بنا کے عوام الناس کے مسلک کے ساتھ، ان کے دین کے ساتھ، ان کے مذہب کے ساتھ کھلواڑ کر رہے تھے، کھیل رہے تھے. اس وقت ایک ذات تھی اعلیٰ حضرت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ذات. اور آج تو فرقہ جب فرق کرنے کی باری آئی ہے، اور آج جب اگلی صدی میں جب فرق کیا جائے گا تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میں پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت کیا جائے گا کہ جلالی صاحب کے ایک جملے نے یہ بتا دیا کہ کون رافضی ہے اور کون ناسبی ہے اور کون خارجی ہے، کون صحابہ کا دشمن ہے، کون اہل بیت کا دشمن ہے، کون صحابہ سے پیار کرنے والا، اہل بیت سے پیار کرنے والا، اور کون عقیدہ اہل سنت سے بغاوت کرنے والا ہے. طاہر القادری اینڈ کمپنی پہلے ہی اعلیٰ حضرت سے ٹوٹ کے کس جگہ پر جا کے کھڑے ہوئے کہ آج وہ روافض کو مسجدیں مدرسے گفٹ کرنے تک چلے گئے، اور آج آپ ہیں کہ آج ان کی بولی آپ نے بولنی شروع کر دی ہے. تو لہٰذا عرفان شاہ کو دلیل بنانے سے پہلے 100 مرتبہ سوچو کہ پہلے کا عرفان شاہ جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی نموز پر حفاظت کیا کرتا تھا وہ تو ہمارے لیے دلیل ہو سکتا ہے، لیکن آج کا عرفان جو کہ باہر کے پیسے حلال کرنے کے لیے روافض کی گود میں جا بیٹھے اور تمام گستاخ جن کے بھائی بن گئے، وہ ہمارے لیے کسی بھی طرح دلیل نہیں ہو سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے اس فتنوں کے دور میں اپنے ایمان کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ عقیدہ اہل سنت پر استقامت عطا فرمائے، اور جتنا ہو سکتا ہے جس کے پاس جتنا ملکہ ہے، جتنی قوت ہے، آج کے دور میں کام کر جائے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کل قیامت کے دن رب کے سامنے پیش ہو کر یہ بتانا پڑے گا کہ جب عقیدہ اہل سنت اور عقیدہ حق اس پر ڈاکے ڈالے جا رہے تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی صریح طور پر گستاخیاں کی جا رہی تھی، اس وقت تم سوئے ہوئے تھے، اس وقت تم فضیلتیں بیان کرتے رہے، صرف فضائل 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 پر لگے رہے. عوام کو بتاؤ عقیدہ اہل سنت کیا ہے، عقیدہ حق کا کیا ہے،
تاکہ کل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بھی سرخ روح ہو سکو۔ ہم تو اپنی ڈیوٹی جس قدر قوت ہے ہم تو نبھا رہے ہیں، اور نبھا کے آخر کار تم نے بھی دنیا سے جانا ہے اور ہم نے بھی دنیا سے چلے جانا ہے۔ ہم نے کوئی عوام سے اس چیز کا صلہ نہیں لینا، بلکہ ہم نے صلہ لینا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے لینا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے لینا ہے۔ نہ عوام سے صلے کی خاطر ہم یہ کام کر رہے ہیں اور نہ ہی ہم عوام سے صلے کی خاطر کل کو کام کریں گے۔ وہ دوسرے لوگ ہیں کہ جنہوں نے عوام کے لیے سارا کیا اور ویوز کے لیے وہ سارا کچھ کرتے رہے، ہم اس لیے نہیں کر رہے، بلکہ ہمیں جو ہے وہ گھر میں بیٹھ کے سکون کے کھانے سے کیا ہوتا ہے کہ صرف اور صرف عقیدہ حق کو بچانے کے لیے اور عوام الناس کو جس آگ میں جھونکا جا رہا ہے اس آگ سے بچانے کے لیے ہم صرف اور صرف آج عقیدہ اہل سنت پر پہرا دے رہے ہیں۔ اور ہم بارہا کہہ چکے ہیں کہ اپنے آپ کو بچا لو، اپنے آپ کو بچا لو ان بہروپیوں سے۔ اعلیٰ حضرت کا وہ شعر بار بار میں پیش کر رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا تھا، سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی ہے۔ ان چوروں سے اپنے آپ کو خدارہ بچائیے، یا آپ کو اس آگ میں جھونک رہے ہیں کہ جس کے بعد وہاں سے نجات ممکن نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔